بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں. مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. اور آج کی اس ویڈیو کا عنوان ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے 10 اقوال. آنسو بہا اس دن پر جو تیری زندگی سے گزر گیا اور اس میں کوئی نیکی نہیں ہوئی. اے لوگو، خوف الہی سے تم میں سے جو رو سکے وہ روئے، کہ وہ دن آنے والا ہے کہ تم رلائے جاؤ گے. خواہ کوئی جانور مارا جائے یا کوئی درخت کاٹا جائے، اس کا باعث اس کا اللہ تعالیٰ کی تسبیح سے رک جانا ہوتا ہے. صالحین دنیا سے یکے بعد دیگرے اٹھا لیے جائیں گے، صرف وہ لوگ باقی رہ جائیں گے جو اس طرح بیکار ہوں گے جیسے جو اور کھجور کا چھلکا، اور ان سے اللہ تعالیٰ کو کوئی تعلق نہ ہوگا. گلے اور شکوے سے زبان بند رکھو، راحت نصیب ہوگی. جس پر نصیحت اثر نہ کرے اسے سمجھ لینا چاہیے کہ اس کا دل ایمان سے خالی ہے. جو اللہ کے کاموں میں لگ جاتا ہے، اللہ اس کے کاموں میں لگ جاتا ہے. اخلاق یہ ہے کہ اعمال کا عوض نہ چاہے. مجھے یہ پسند تھا کہ میں بندہ مومن کے سینے کا ایک بال ہوتا. میں یہ پسند کرتا ہوں کہ میں ایک ایسا درخت ہوتا جس کو کھا لیا جاتا اور پھر کاٹ دیا جاتا. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.